الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. قرآن حکیم میں سورہ احزاب اور اس کی آیت نمبر 35 کی تلاوت کی گئی. اس مفہوم میں مشہور آیت ہے کہ طویل ہے اور اللہ تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں دونوں کی ایک نہیں دو نہیں 10 صفات کا ذکر فرمایا ہے. پس منظر اس طرح ہے کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ ہر زبان میں جب عام خطاب کا انداز اختیار کیا جاتا ہے تو مذکر کا صیغہ استعمال ہوتا ہے، لیکن اس میں مؤنث یعنی عورتیں بھی شامل ہوتی ہیں خطاب میں. قرآن حکیم میں بھی انداز ہے، اللہ تعالیٰ عموم کے اعتبار سے احکامات عطا فرماتا ہے، جیسے ہے اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو. اب اگر عربی اسلوب میں دیکھیں تو یہ مذکر کا صیغہ ہے، لیکن نماز کا حکم مردوں کے لیے بھی اور نماز کا حکم عورتوں کے لیے بھی ہے. تو عموم کے اعتبار سے مذکر کا صیغہ استعمال کر کے کلام قرآن حکیم میں بھی ہوتا ہے، احکامات آتے ہیں تو مذکر کے صیغے میں عام طور پر، لیکن یہ کہ کہیں کہیں قرآن حکیم بالخصوص عورتوں سے متعلق کلام بھی کرتا ہے، ان سے متعلقہ امور کو بھی ڈسکس کرتا ہے. البتہ بعض صحابیات رضی اللہ تعالی عنہن اجمعین کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ ذکر آتا کہ اللہ کے رسول مردوں کا ذکر بہت آیا قرآن میں، عورتوں کا نہیں آتا. تو یہ ان صحابیات کا حضور سے سوال اور اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس آیت کا اور دیگر کچھ آیات کا نزول کہ جہاں مردوں کا بھی اور عورتوں کا بھی ذکر ایک ساتھ سامنے آتا ہے. دونوں اللہ کی مخلوق ہیں، دونوں انسان ہیں، دونوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے شرف انسانیت عطا فرمایا ہے اور اللہ کی مخلوق ہے. اللہ دونوں سے کلام فرماتا ہے، دونوں کے لیے رہنمائی عطا کرتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ایک بے خدا تہذیب کے پروردہ لوگ ہوں یا وہ لوگ جو علم وحی کا انکار کرتے ہوں یا وہ لوگ جو وحی کی تعلیم کو چھوڑ کر خدا کے نہ ماننے والے یا بے خدا تہذیب کے افراد، ان کے عزم اور ان کی فلسفی اور ان کے نظریات سے متاثر ہو کر سوالات بے باک انداز میں کرنا شروع کر دیں تو وہ ان کا مسئلہ ہے، ایمان والوں کا یہ مسئلہ نہیں ہے. ایمان والوں کا مسئلہ ہے کہ وہ خالق کائنات کو مانتے ہیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں اور ان کی تعلیمات کے ماننے والے ہیں، تو ان کو اسی وحی کی عینک کی روشنی میں ان معاملات کو دیکھنے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ تو پس منظر کہ جب یہ صحابیات کی طرف سے بات آئی تو اللہ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی جس میں ایک نہیں دو نہیں 10 صفات کا ذکر اس مقام پر آیا. اس سے یہ بھی ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیسا دیکھنا چاہتا ہے، مسلمان مرد کو بھی مسلمان عورت کو بھی کیسا دیکھنا چاہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کی صفات کا ذکر جا بجا فرماتا ہے کئی مقامات پر، ان میں سے ایک مقام یہ بھی ہے کہ اللہ ہمارے اندر کیسی صفات کو دیکھنا چاہتا ہے. وہ صفات بھی اس مقام پر آ رہی ہیں، خیر ان کی تفصیل کا موقع نہیں، البتہ کیونکہ اس سوال بعض صحابیات کی طرف سے آیا اللہ تعالیٰ نے اس مقام پر یہ آیت کریمہ عطا فرمائی. اور قرآن حکیم اور احادیث مبارکہ میں عورتوں کے تناظر میں ہدایات اور بھی ہیں، کچھ کا اشارتاً تذکرہ آگے آئے گا انشاءاللہ. آئیے اس آیت کا ترجمہ کرتے ہیں اور تھوڑی سی وضاحت بھی. سورہ احزاب اور یہ 22 پارے کا آغاز اور اس کی آیت نمبر ہے 35، ارشاد ہوا ان المسلمین والمسلمات، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں. مسلم کون ہوتا ہے؟ جو اپنے آپ کو جھکا دیں،
अपने आप को बिछा दे, अपने आप को सरेंडर कर दे अल्लाह के सामने। और इस्लाम क्या है? उदखुलु फिस्सिल्म काफा, सूरह अल बकरा आयत नंबर 208 में पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। अब ये पूरे का पूरा इस्लाम, पूरे का पूरा इस्लाम है, वो अपनी जगह एक तकादा है, और कभी ये एक ही तकादा पूरी जिंदगी पर भारी होता है। सूरह आल इमरान आयत नंबर 102 के आखिर में आया, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मरते दम तक मुस्लिम रहना। तो ये मुस्लिम रहने वाला मुतालबा मर्द से भी है और औरत से भी, और ये जिंदगी के हर गोशे में और हर मौके पर है। बहरहाल फरमाया कि इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, बेशक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, वल मुमिनीन वल मुमिनात, और मुमिन मर्द और मुमिन औरतें। अल्लाह ताला इनको अलहदा अलहदा भी बयान फरमाता है, गो के जो मुस्लिम है वो मोमिन होगा, जो मोमिन है वो मुस्लिम भी होगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बढ़कर कौन मोमिन होगा? मगर उनके लिए हनीफा मुस्लिमा के अल्फाज आए, यकसू हो जाने वाले मुस्लिम थे। तो इस्लाम और ईमान, मुस्लिम और मोमिन एक दूसरे के हम माना के तौर पर, सिनोनिम के तौर पर भी इस्तेमाल होते हैं, मगर कहीं कहीं फ़र्क भी किया गया। सूरह हुजरात का मुताला करते हैं, कुछ लोग ईमान का दावा करने के लिए आ गए, बल्कि ईमान का दावा करने लगे। अल्लाह ताला फरमाता है कि नहीं, कुल्लम तो मिनू, ए नबी अलैहिस्सलाम फरमा दीजिए लोगों, तुम ईमान नहीं लाए हो, वलाकिन कुलु अस्लमना, हाँ यूं कहो हम इस्लाम लाए हैं। वलम्मा यदखुलिल ईमान फी कुलूबिकुम, अभी तो ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल भी नहीं हुआ। तो ईमान कुछ और हुआ, इस्लाम कुछ और हुआ, एक फ़र्क सूरह हुजरात की इन आयात में आयत नंबर 14 और 15 के दिल में आता है। सादा अंदाज से हम जानते भी हैं, इकरारुम बिल लिसान एक है और तस्दीकुम बिल कल्ब दूसरी बात है। जुबान का इकरार एक शय है, दिल की तस्दीक दूसरी बात है। वर्बल अफर्मेशन एक शय है, हार्ट फेल्ट टेस्टिफिकेशन किसी और शय का नाम है। जबानी इकरार के साथ मुसलमान बेनमाजी भी नजर आते हैं, सूदखोरी भी करते नजर आते हैं, और भी बुरे काम करते हुए दिखाते हैं नजर आते हैं, लेकिन दिल में अगर ईमान हो तो फिर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कोई शख्स हालत ईमान में चोरी नहीं करता, हालत ईमान में जिना नहीं करता, हालत ईमान में शराब नहीं पीता। ईमान वाकईतन दिल में होगा तो अमल भी सीधा होता चला जाएगा। तो ये फ़र्क भी दीगर मौके पर हमारे जिक्र में बात आती है कि बहरहाल मुस्लिम और मोमिन हम माना के तौर पर भी इस्तेमाल होता है अक्सर, लेकिन इस्लाम और ईमान में फ़र्क भी किया गया है। सादा अल्फाज में एक इकरार का नाम है और एक तस्दीक बिल कल्ब, दिल की तस्दीक का नाम है। तो फरमाया दूसरी बात, वल मुमिनीन वल मुमिनात, और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें। तीसरी बात, वल क़ानितीन वल क़ानितात, और फरमा बरदारी इख्तियार करने वाले मर्द और फरमा बरदारी इख्तियार करने वाली औरतें, बिल्कुल बराबर की बात है। मुसलमान मर्द है, उसने भी अल्लाह की फरमा बरदारी इख्तियार करनी, मुसलमान औरत है, उसने भी अल्लाह ताला की फरमा बरदारी इख्तियार कर दी है। ये मैदान है दोनों के लिए बिल्कुल खुला। मेहनत करना, ईमान के तकादों पर अमल करना, अपने रब को राजी करने की कोशिश करना, आखिरत की कामयाबी के लिए मेहनत करना, स्ट्रगल करना, ये मैदान दोनों के लिए खुला। और ऐन मुमकिन है कहीं कोई औरत बहुत सारे मर्दों से ज्यादा नेक और पारसा और अल्लाह की फरमा बरदारी करने वाली हो और आखिरत में वो बुलंद दराजात को हासिल कर ले, और वैसी वर्षा भी हो सकता है कि कोई मर्द आगे निकल जाए। ये मैदान मर्द के लिए भी खुला है, ये मैदान औरत के लिए भी खुला है, मेहनत करो। तो तीसरी सिफत बयान फरमाई, वल क़ानितीना वल क़ानितात, और फरमा बरदारी करने वाले मर्द और फरमा बरदारी करने वाली औरतें। चौथी बात, वस्सादिकीन वस्सादिकात, और सच्चे मर्द और सच्ची औरतें। अब ये अखलाकी मैदान भी है, सच बोलना, झूठ से बचना, वादे को पूरा करना, अमानत की पासदारी करना, गीबत से बचना, चुगली लगाने से बचना, ये मर्दों से भी तकादा, औरतों से भी। हर एक कोशिश करे कि इस मैदान में वो रवैया अख्तियार करे जो अल्लाह ताला को मतलूब है। तो चौथी बात, वस्सादिकीन वस्सादिकात, और सच्चे मर्द और सच्ची औरतों। ये कितनी बड़ी सिफत है रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। आगाज़ वहीं से पहले मुशरिकीन मक्का भी क्या कहते थे? अस्सादिक अल अमीन। हम उन अस्सादिक और अल अमीन के उम्मतियों नाम लेवाएं। और आज हमारे रवैयों में सच कितना ऊपर और कितना नीचे हम सबको पता है, झूठ कितना ऊपर है कितना नीचे हम सबको पता है। और कल कयामत का दिन होगा। सूरतुल माईदा की सेकंड लास्ट आयत, आयत नंबर 119, यौम यनफउस सादिकीन सिदकुहुम, वो कयामत के दिन होगा जब सच्चों को उनका सच नफा देगा। आज तो झूठ आर्ट है ना, घर पे दरवाजा नॉक होता है, बच्चा होशियार हो चुका है, बाप घर में मौजूद है, उसको होशियार बना दिया गया है, क्या कहते हैं वो, अबा घर पे नहीं है, पूरे वसूख के साथ इतना आर्ट आ गया, मार्केटिंग एडवर्टाइजमेंट इतना बड़ा, आपको हम जनाब डिस्काउंट देंगे और इतने पे इतना मिलेगा, छोटा सा साइड में लिखा होता है क्या, कंडीशंस अप्लाई।
वो 1% ऑफ द एडवर्टाइजमेंट स्पेस नहीं होता। क्या ये आर्ट है, झूठ बोलकर अपना प्रोडक्ट बेचना, ऐसी मार्केटिंग करना? बहरहाल जरा दूसरे पहलू से बात आ जाएगी कि भाई मार्केटिंग क्या है। एक शख्स जिसके बाल ही नहीं है, जिसको हम गंजा कहते हैं, उसको भी कंघी बेच दी जाए, ये है मार्केटिंग, ये है आर्ट। और फिर जो आगे झूठ, ये दजल फरेब, जिसका एक बहुत बड़ा जरिया, कोई शक नहीं कि इस वक्त मीडिया है झूठ को, नाहक को, बातिल को, दज्जाली तहजीब के मामलात को, शैतान के एजेंडे की बातों को ऐसा पेश करो कि वही हक नजर आने लगे। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, हो रहा है, हो रहा है। बहरहाल ये है जो झूठ चल रहा है इस कदर, तो छोटी सिफत नहीं है सिद्क और सच्चाई और सच्चा होना। इस पर तो कल कामयाबी मिलनी है कि यही सच है जो कल काम आने वाला है। सूरतुल मायदा की सेकंड लास्ट आयत, आयत नंबर 119 में जिक्र आया। बहरहाल ये चौथी सिफत, वस्सादिकीन वस्सादिकात, सच्चे मर्द सच्ची औरतें, वस्साबिरीन वस्साबिरात, और सब्र करने वाले मर्द और सब्र करने वाली औरतें। दोनों के लिए सब्र का तकाजा है। आगे रमजान मुबारक आया चाहता है, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमजान, अल्लाह हमें रमजान का महीना अता फरमा दे। उसको तो खुद हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुवा शहरु सब्र, वो सब्र का महीना है, माहे रमजान, बस सब्रु सवाबुल जन्ना, और सब्र का बदला जन्नत ही जन्नत है। लेकिन जब माहे रमजान में दाखिल होंगे तो एक सब्र वहां भी बयान होगा। रोजा सिर्फ खाने पीने से रुक जाने का नाम नहीं, झूठ है, गीबत है, बुरी बातें हैं, बुरा कलाम है, फिल्में ड्रामे नाच गाने देखकर टाइम पास करने वाली बात है, सोशल मीडिया पर अपना वक्त बर्बाद करने वाली बात है, फजूलियात के अंदर मुबतला होकर वक्त, इन सबसे भी अपने आप को रोकना ये भी सब्र है। जहां हलाल से रोका रुकना सब्र है ना, तो वहां हराम से इज्तनाब तो पूरी जिंदगी का रोजा है। एक रोजा वो चंद घंटों का माह रमजान में फर्ज है, एक रोजा पूरी जिंदगी का, वो सब्र क्या है? गुनाहों से अपने आप को रोकना, गुनाहों से इज्तनाब करना, गुनाहों से दूर रहना। ये पूरी जिंदगी के रोजे के लिए माह रमजान के रोजों से हमें गुजारा जाता है। लअल्लकुम तत्तकून, सूरतुल बकरा आयत नंबर 183, ताकि तुम में तकवा पैदा हो जाए। बाकी सब्र के बहुत पहलू है। हमारा ख्याल है बस पैर पे कांटा चुभ गया तो सब्र कर लो, उस पर भी सवाब है, कोई शक नहीं। चराग बुझ गया, हुजूर ने पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी सबर है, इस पर भी अजर मिलता है। मगर सबर अल्लाह की इताअत में आने वाली मुशक्कत को झेलने का नाम भी है। फजर के लिए उठना है, अब रातें मुख्तसर होना शुरू हो गई हैं, तो उठना तो पड़ेगा ना, नींद की कुर्बानी देना पड़ेगी, ये इताअत में सब्र है। हराम में गुनाह में लज्जतें नजर आ रही है जाहिरी तौर पर, वक्ती तौर पर हराम अट्रैक्ट करता है, रातों रात जो है वो मिलियनर बिलियनर बन जाओ, न जाने क्या कुछ है, लेकिन नहीं, हराम है, इस हराम से बचना, इससे बचने की कोशिश करना, यह भी सब्र है। और एक सब्र है दुनिया से, सब्र क्या मतलब, ये दुनिया खींचती है, इसमें अट्रैक्शन है। सूरतुल कहफ की तिलावत जुमे के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम फरमाई, आयत नंबर 7 में जिक्र आता है, इन्ना जअलना मा अलल अर्ज़ ज़ीनतन लहा लिनबलुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला। जमीन पर जो कुछ हमने उसको जीनत दी है, अल्लाह कहता है अट्रैक्शन रखी है, ये दुनिया खींचती है, लेकिन क्यों इसमें जीनत रखी? लिनबलुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला, ताकि हम उनका इम्तिहान लें, इनमें से अमल के एतबार से बेहतरीन कौन है। अल्लाह के हुक्म पर हराम से बचते हैं कि नहीं, नाफरमानी से बचते हैं कि नहीं, ये है जो हमारा इम्तिहान लिया जा रहा है। तो दुनिया में अट्रैक्शन तो है, दुनिया खींचती है, और बड़ा आजकल जीनत नजर आ रही है जनाब। बराबर से अगर करोड़ों की गाड़ी गुजरे तो अंदर कुछ तो फीलिंग आती है ना, जिसके पास ना हो, क्या ख्याल है जी? दाएं बाएं से गुजरते हुए किसी का महल देखकर कुछ तो फीलिंग्स अंदर आती है ना। हाँ, अगर वो किसी को हलाल से मिला उसको मुबारक, बाकी हराम खोरी से अगर महल बनाकर उस पर हम लिख रहे हो हाजा मिन फजली रब्बी, जो अल्फाज सुलेमान अलैहिस्सलाम के जो कुरान पाक में नकल किए गए, हराम से कमाई करके ये बिल्डिंगों के ऊपर कोई लिखता है हाजा मिन फजली रब्बी, ये कुरान पाक की तौहीन है। हराम का लुकमा वो जहन्नम में ले जाने वाला है, अल्लाह के रसूल की वादे अहादीस मौजूद है। लेकिन किसी के पास हलाल का है ठीक है, हसद ना करें हम, लेकिन इंसान है, अंदर फीलिंग्स तो आती है ना। तो भारत इस सब से, इस दुनिया की इस चमक दमक में जो अट्रैक्शन है और वो खींचती है, इससे अपने आप को रोकना, किस माना में, तरके दुनिया नहीं, दुनिया को छोड़कर जंगल बयाबानों में निकल जाना नहीं, रहबानियत वाला तसव्वुर, अब तो खैर उनके भी तसव्वुरात बदल रहे हैं, लेकिन वो नहीं, मगर ये कि दुनिया में खो ना जाए। हमारी मंजिल आखरत है, असल इशू ये है, इधर रहकर उधर की प्रिपरेशन करनी। 3 घंटे का एग्जाम होता है किसी स्टूडेंट का, तो वो पंखे को या एसी को या फानूस वगैरह को देखने में टाइम बर्बाद नहीं करता अपना, वो नजर झुकाकर जो है वो 3 घंटे का पेपर अटेम्प्ट करता है। उसको पता है आगे सारा रिजल्ट इस 3 घंटे की स्ट्रगल के ऊपर बेस्ड है।
तो मोमिन को तो पता है कि दुनिया जगह दिल लगाने की ये दुनिया नहीं है, ये इबरत की जाए तमाशा नहीं, ये दिल लगाने की जगह नहीं है। यहां तो मेहनत करके अपने आप को खपाना है ताकि कल अल्लाह राजी हो जाए मुझसे। तो बहरहाल ये भी सब्र है, और एक सब्र क्या है, हक बयान करना, वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र, मिलजुल कर एक दूसरे को हक की वसीयत करना और मिलजुल कर एक दूसरे को सब्र की वसीयत करना। हक ये भी है कि कोई रास्ता ब्लॉक कर दे तो भाई रास्ता खुलना चाहिए, जैसे कि PSL के बारे में हमने अपने जज्बात का इजहार यहीं पे दो जुम्मे पहले कर दिया था, खासी उस पे लोगों की तरफ से कोई बातें भी आ गईं, तो ये हमारे जज्बात हैं भाई, मतलब इन ह्यूमन राइट्स का किसी को इजहार नहीं होने करने का मौका मिल रहा, किसी को तकलीफ नहीं हो रही, हमें तो हो रही, आधा शहर जैम कर रखा है। बहरहाल तो ये भी एक हक है बयान करना चाहिए, हक तलफी हो रही है, हकूक पामाल हो रहे लोगों की, और लोगों को जो है वो टाइम ज़ाया हो रहा है, पेट्रोल ज़ाया हो रहा है, मुशक्क़त में डाल दें, मुसीबत में डाल दें, पड़ोसी ने पड़ोसी का कोई नुकसान कर दिया या तकलीफ पहुँचा दी, तो भाई जिसका नुकसान हुआ उसका हक है ना कि उसकी हक तलफी की जाए, तो हम उसके लिए खड़े हो, ये भी हक बात है। यहाँ तक तो सबको हकूक याद है, ये आईनी हक हमें याद है, ये हुकूक, ये ह्यूमन राइट्स हमें याद हैं, ये फलां के हक हमें याद हैं, वो कोई अल्लाह का भी हक है कि नहीं? अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है, अल्लाह माबूद है, अल्लाह हाकिम है, उसके भी हक के लिए बात होनी चाहिए कि नहीं? जब वो होगी तो कड़वा तो लगेगा लोगों को, द ट्रुथ इज सार, अल हक मुर्रन, हक कड़वा होता है, रिटेलिएशन तो आएगी। अब यहां भी सबर करना है, तो सबर ऑल इंक्लूसिव एक सिफत है पूरी जिंदगी पर मुहित। और कुरान पाक फरमाता है सूरह फुरकान के आखिरी रुकू में, जहां इबादुर रहमान की बड़ी प्यारी 10 सिफात का जिक्र आता है, और वो अहले जन्नत की गुया के सिफात हैं, और आखिर में अल्लाह ताला क्या फरमाता है इनाम के तौर पर, उलाइक युजज़ौन अल-गुरफ़ता बिमा सबरू, वो जन्नत के बाला खाने, वो मल्टी स्टोरी बैंगलोर्स इन द हियर आफ्टर, इन द पैराडाइज, इन द जन्ना, वो जो बुलंद बाला बाला खाने मिलेंगे, बिमा सबरू, इनके सब्र करने की वजह से। ये सारी जिंदगी मोमिन की सबर ही सबर से ताबीर है, किस कदर जामे मकाम इस मकाम पर आ रहा है। बहरहाल ये पांचवी बात हो गई, वस्साबिरीना वस्साबिरात, और वो सब्र करने वाले मर्द और सब्र करने वाली औरतें। अगली बात, वल खाशीन वल खाशियात, और खुशु इख्तियार करने वाले मर्द और खुशु इख्तियार करने वाली औरतें। ये खुशु क्या है, ये इबादत की एक रूह का एस्पेक्ट है, आजजी का पैदा हो जाना, इंकसारी का पैदा हो जाना, झुक जाना। मसलन नमाज की मिसाल ले, वरना खुशु तो पूरी जिंदगी में मतलूब है। नमाज में खुशु क्या है, किसके सामने खड़ा हूं, किसी हमा शुमा के सामने खड़ा नहीं हूं, इस खालिक उस खालिक कायनात के जो बादशाहों का बादशाह, उसकी अजमत का इस्तेहजार दिल में होना भारी बात है। अल्लाह मुझे भी इसका कुछ हिस्सा अता फरमाए, आपको भी अता फरमाए। फिर नमाज में रुकू करता हूं, यह भी झुकना है, नमाज में सजदा करता हूं, यह भी झुकना है, दिल भी झुक रहा है कि नहीं? उमंगे क्या है, क्या मेरी प्रायोरिटी लिस्ट में अल्लाह तरजीह अव्वल है कि मैं उसको पा लूं, वो मुझसे राजी हो जाए, वो कल ऐलान फरमा दे, या ये तुहन नफ्सुल मुतमईना इरजई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, ए इत्मीनान वाली नफ्सी रू लौट आपने रब की तरफ, वो तुझसे राजी, तू उससे राजी, दाखिल हो जा मेरे बंदों में, दाखिल हो जा मेरी जन्नत में। क्या ये मेरा दिल इस माना में झुका हुआ है कि तवज्जो अल्लाह की तरफ और मकसूद अव्वल, महबूब अव्वल, मतलूब अव्वल अल्लाह सुभान व तआला की ज़ात हो जाए, ये दिल का झुकना है। और एक आज़ा का झुकना जो हमने झुका देते हैं, हम झुकाते हैं रुकू सुजूद में, और एक झुकना पूरी जिंदगी का है। बंदे की चाल भी बताए, बंदा है, जो सूरह फुरकान का भी हवाला दिया गया उसके आखिरी रुकू में, वइबादुर रहमानिल्लज़ीन यमशूना अलल अर्ज़ी हौना, रहमान के बंदे वो हैं जो जमीन पर नरमी के साथ चलते हैं, आजजी के साथ चलते हैं, उनकी चाल बताती है बंदे हैं, वरना तो आज चाल बताती कि खुदा बनना चाहते हैं। फिरौन ने क्या कहा था, अला रब्बुकुम अला, मैं तुम्हारा रब्बे आला हूं, मैं, मेरी कुर्सी, मेरे इख्तियार, मेरे इख्तदार, मैं, इसी मैं का तो झगड़ा है सारा। शैतान बड़ा इज्जत पाया हुआ था, बड़ा इबादत गुजार था, बड़ी तकरीम उसकी थी, फरिश्तों की सफों में पहुंचा हुआ था, गो के जिन्नात में से था, गड़बड़ क्या की थी, मैं इस आदम से बेहतर हूं, अल्लाह तेरा फैसला ठीक नहीं, माद अल्लाह, मैं कह रहा हूं कि मैं बेहतर हूं, माद अल्लाह, अल्लाह के हुक्म के सामने खड़ा हुआ ना, ये तो तकब्बुर है। क्या है तकबुर, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बतरुल हक व गमतुन नास, हक को जानते बूझते रद्द करना
اور لوگوں کو حقیر سمجھنا، یہ آج نہیں ہو رہا کیا؟ اللہ میری آپ کی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو خشوع یہ پوری زندگی کا طرز عمل، دل کا جھکنا نماز ہے تو اعضاء کا جھکنا، اور پوری زندگی ہے تو بندے کا رب کے احکامات کے سامنے جھکے رہنا، یہ خشوع کو بھی کھولیں، یہ پوری زندگی پر محیط ہے۔ کتنے کرنے کے کام سامنے آ گئے، اور لوگ پتہ نہیں کیا کہ نئے نئے کام تلاش کرنے کے چکر میں، عورتوں سے چھلانگیں بھی لگوا دو، پیراشوٹ سے وہ چھلانگ بھی لگا لے، وہ کیٹو کی چوٹی پر بھی جا کر کھڑی ہو جائے، پتہ نہیں کیسی بے وقوفی کی باتیں چل رہی ہیں۔ اور کوئی مرد بھی اگر کیٹو اور اس طرح کی پہاڑیوں میں بےچارا مشکل میں آ جائے، وہ پوری دنیا کا ہیرو بن جاتا ہے۔ وہ تمہارا دماغ خراب ہے، ٹائم کہاں لگا رہو بھائی، تم کہاں ٹائم لگا رہو؟ اس امت کے پاس کوئی نئے ایونیوز تلاش کرنے کا موقع ہے؟ جس امت کے 2 ارب مسلمانوں میں سے 90% لوگوں کو قرآن کا مفہوم پتہ ہی نہیں کیا لکھا اس میں، یہ امت کی سطح کی بات کر رہا ہوں، ورنہ پاکستان کی بات کرو تو 99% لوگوں کو نہیں پتا کہ قرآن میں کیا لکھا ہے، پڑھا ہی نہیں کبھی، اور 6-7 کم و بیش یا 5.5-6 ارب لوگ ہیں جن تک ابھی کلمہ ہی نہیں پہنچا محمد مصطفیٰ علیہ السلام کا۔ 57 مسلم ممالک ہیں، ایک نہیں کہ بتا سکیں یہ محمد مصطفیٰ کا نظام ہے، نظام مصطفیٰ، نظام خلافت۔ اور جس پاکستان کو 75 سال سے لے کر بیٹھے ہوئے نہیں بنا سکے اس کو اسلامی، دنیا کے سامنے پریزنٹ نہیں کر سکے، اتنے سارے کرنے کے کام تو موجود ہیں ہمارے پاس، اور امت فارغ سمجھ رہی ہے اپنے آپ کو فضولیات کے لیے، تو امت کو اپنے امتی ہونے کے دعوے کے بارے میں تنہائی میں بیٹھ کر سوچ لینا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ آگے سنیے، والمتصدقین والمتصدقات، اور صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں۔ صدقہ ایک عمومی ہے جو مالی صدقہ ہوتا ہے، زکات ٹیکنیکلی ایک بات ہے، فرض صدقہ ہے۔ عجیب لگی نا بات، سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 میں زکات کے مصارف کا ذکر ہے، وہاں اللہ سبحانہ وتعالی نے 8 مصارف کا ذکر کیا ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے شروع میں صدقات، انما الصدقات للفقراء، صدقات کا لفظ استعمال کیا، تو بھی زکات فرض کیسی ہو گئی؟ یہی آیت بتاتی ہے۔ آگے الفاظ آئے فریدتم من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے فرض کیا گیا ہے۔ تو وہ صدقہ مالی جو فرض کیا گیا ہے صاحب نصاب پر، وہ زکات ہے۔ اس کے علاوہ ایک صدقہ فطر ہوتا ہے، واجب کے درجے میں احناف کے ہاں، اور اس کے علاوہ ہم جو خرچ کرتے ہیں، وہ آپ ڈونیشن کہیں، نان زکات کہیں، صدقہ کہیں، خیرات، خیرات بھی قرآن پاک کا لفظ ہے، اچھا لفظ ہے، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، سورۃ البقرہ آیت نمبر 148، خیر کے بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھے، تو جو چاہیں اس کو آپ نام دے دیں۔ تو ایک مالی صدقہ ہے، یہ مرد بھی کرے عورت بھی کرے۔ اور ہاں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کو تعلیم فرمائی، اور آپ نے فرمایا میں نے جہنم میں عورتوں کی کثرت دیکھی ہے، صدقہ دیا کرو، صدقہ دیا کرو۔ یہ مرد کے لیے بھی تعلیم ہے، خصوصاً عورتوں کو بھی علیحدہ سے حضور نے اس کی تعلیم عطا فرمائی، صدقہ دیا کرو۔ آج خواتین کے بعض مرتبہ تقاضے پورے نہیں ہوتے، آپ نے کیا ہی کیا ہے، دیا ہی کیا ہے ہمیں، اور بعض اسی معاشرے میں آپ کی ہماری بہنیں ماشاءاللہ کہ جو اپنا حصہ کم کرتی ہیں مگر راہ خدا میں خرچ کر رہی ہوتی ہیں، اور کبھی وہ شان بھی سامنے آتی ہیں، کبھی وہ شان بھی سامنے آتی ہے جو ایک حدیث کا ہم نے مطالعہ شاید یہاں کیا تھا قرآن اکیڈمی لاہور میں، 7 افراد جو اللہ تعالیٰ کے سائے میں ہوں گے، اس میں ایک کون ہے، دائیں ہاتھ سے صدقہ دیا تو بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہوا۔ شاید اس وقت میں نے یہ ذکر کیا تھا، ایسے مرد بھی الحمدللہ اس معاشرے میں ہیں، گھر والوں کو بھی نہیں پتا کہ رائے خدا میں کتنا وہ خرچ کر رہا ہے، اور ایسی عورتیں بھی ہیں، ملا ہے شوہر سے اپنے حصے کے اخراجات کے لیے، وہ اللہ کی بندی اس میں سے رائے خدا میں خرچ کرتی ہے۔ اسی سن 2023 کی مثالیں، اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کس رویے پہ آگے بڑھنا چاہ رہا ہے۔ فرمایا کہ والمتصدقین والمتصدقات، اور صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں۔ ایک صدقہ مالی ہے، ورنہ عموم کے اعتبار سے تمام نیکیاں صدقہ ہیں، راستے سے تکلیف دہ شے کو ہٹا دینا یہ بھی کیا ہے، صدقہ ہے، مسلمان بھائی کو دیکھ کر مسکرانا، اچھی طرح اس کو ویلکم کرنا، یہ بھی کیا ہے، صدقہ ہے، کسی کو خیر کی کوئی بات سکھا دینا، یہ بھی کیا ہے، صدقہ ہے۔ یہ عموم کی بات ہے، سبحان اللہ کہنا کیا ہے، صدقہ ہے، نیکی ہے، الحمدللہ کہنا کیا ہے، صدقہ ہے، نیکی ہے،
ہر دن انسان کے 360 جوڑوں پر صدقہ واجب ہے، رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. تو تسبیح فاطمہ کا تو پورا دن اہتمام کریں ہر نماز کے بعد، ہر دن 360 جوڑوں پر صدقہ واجب ہے، لازم ہے، حضور فرما رہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ تسبیحات کا اہتمام بھی صدقات میں شامل ہے. یوں صدقہ عموم کے اعتبار سے تمام نیکیوں کے لیے آ جاتا ہے. البتہ مالی معاملات میں جو راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے. اور حدیث مبارک میں آتا ہے کہ کھجور کا ایک دانہ دے کر بھی اپنے آپ کو تم جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کر سکتے ہو تو کر ڈالو، دو اللہ تعالیٰ کی راہ میں. جی ہم پر زکوٰۃ واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے کہ ہم صاحب نصاب نہیں ہوں، جو یہ نہ ہو ان کی بات عرض کر رہا ہوں، مگر کھجور کا ایک دانہ تو 2-4 روپے میں آ جائے گا نا آرام سے. تو یہ بھی اگر دے کر تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے تو بچاؤ، دے ڈالو. اور اللہ کے ہاں سبحان اللہ، اللہ کے ہاں انگلش میں کہتے ہیں نا، وہ کوالٹی کی قدر ہے، کوانٹیٹی کا مسئلہ نہیں. کیا مطلب؟ کتنا دے رہے ہو یہ اہم نہیں، کس قدر اخلاص کے ساتھ دے رہے ہو، للہیت کے ساتھ دے رہے ہو، کیسے مشکل حالات میں دے رہے ہو، اس کی قدر ہے. زیادہ دینے والے کی بھی قدر جو اخلاص کے ساتھ لائے. غزوہ تبوک کا موقع ہم سب جانتے ہیں، ڈھیروں مال سیدنا عثمان کا رضی اللہ عنہ، اتنا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا عثمان آج کے بعد تو کچھ بھی کر لے تو سب تجھے معاف ہے، آج کے بعد عثمان جو چاہے سو کرے سب اس کو معاف ہے. حضور اتنا خوش ہوئے، ڈھیروں مال جو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راہ خدا میں پیش کیا، اس ڈھیروں مال کی بھی قدر ہے. مگر سارے ڈھیر کے ٹاپ پر حضور نے کیا رکھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ وہ جو ایک صاحب صحابی تھے، مالی اعتبار سے کمزور، گھر میں بھی فاقے کا معاملہ، رات بھر کسی یہودی کے باغ میں محنت مزدوری کی، چند کھجوریں ملی، گھر میں فاقہ تھا، کچھ گھر والوں کو دی، تھوڑی سی مٹھی ملے کہ حضور کی خدمت میں آئے. اب سارا ڈھیرو دیکھ کر تو پریشان چکے سنگے رکھ رہے ہوں گے، حضور نے بلایا ادھر لے کر آؤ، اور حضور نے اپنے مبارک ہاتھوں میں لیا، اس سارے ڈھیر کے ٹاپ پر حضور نے رکھ دیا صلی اللہ علیہ وسلم. رات بھر کی محنت اور گھر میں فاقہ بھی، تھوڑا ادھر دیا، تھوڑی تو بچی، یہ لے کر آ رہا اللہ کا بندہ، حضور نے اسے بھی قبول فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. تو کوئی مسلمان محروم نہ رہے. رمضان شریف آئے گا، ذکر آ جائے گا افطار کرانے کے حوالے سے، افطار پارٹیوں کا ذکر نہیں کر رہا معاف کیجیے گا، افطار کرانے کی بات کر رہا ہوں. حضور نے کہا پانی کے چند گھوٹ ہی پلا دے بھائی تو کسی کو، دودھ کے چند گھوٹ ہی پلا دے تو کسی کو، اللہ اس پر بھی تجھے وہ اجر عطا فرما دے گا گناہوں کی معافی کا. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آگے فرمایا نوی بات، آٹھویں بات ہے، والصائمین والصائمات، اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں. یہ تو آگے ماہ رمضان کا موضوع ہے، وہ الگ سے بھی بیان ہوگا انشاءاللہ ماہ رمضان میں. البتہ ایک فرد روزے ہیں اور ایک اس کے علاوہ نفل روزوں کا معاملہ، اللہ تعالیٰ ان پر بھی مجھے اور آپ کو توجہ کرنے کی توفیق دے. ماہ رمضان ہی کے بعد شوال کے روزوں کا معاملہ آ جاتا ہے، اس کے فوراً بعد الحجہ کے ابتدائی 9 دن ان کے روزوں کا معاملہ آ جاتا ہے. عموم کے اعتبار سے چاند کی 13, 14, 15 تاریخ ایام بید اللہ کے نبی علیہ السلام اہتمام فرماتے، اسی طرح پیر و جمعرات کو روزہ اللہ کے رسول اہتمام فرماتے. کوشش کرنی چاہیے، اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. یہ میدان مردوں کے لیے بھی کھلا ہوا ہے، عورتوں کے لیے بھی، سوائے اس کے جو مخصوص ایام کا معاملہ آتا ہے ان میں خواتین روزے نہیں رکھیں گی، اور اگر رمضان کے روزے رہ گئے تو بعد میں قضا اول وقت میں ان کو کرنا ہوگی. وہ مسائل اپنی جگہ پر ہمارے علم میں ہیں. آگے فرمایا والحافظین فروجہم، اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد، والحافظات، اور حفاظت کرنے والی عورتیں. ایک چھوٹی سی گہری بات ہے، اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد، اور آگے فرمایا حفاظت کرنے والی عورتیں. اگلا لفظ استعمال نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ عورتوں کے معاملات کو بڑا پوشیدہ رکھنا چاہتا ہے. اور لفظ عورت جو استعمال کرتے ہیں یہ اپنی جگہ عربی کا لفظ ہے، اگر تجوید کے ساتھ پڑھیں گے تو عورت پڑھا جائے گا، اس کا ترجمہ ہے جسے پوشیدہ رکھا جائے. اور ایک دلچسپ مسئلہ ہمیں معلوم ہے، ستر کا مسئلہ، جسم کا وہ حصہ جو مسلمان مرد اور مسلمان عورت نے ہر حال میں پوشیدہ رکھنا ہے. مسلمان مردوں کو معلوم ہے ناف سے لے کے گھٹنوں تک، ناف سمیت گھٹنوں سمیت، یہ ہے ستر، اس کو کہتے ہیں ستر عورت. مسئلے کے طور پر کیا کہتے ہیں؟ ستر عورت، وہ حصہ جسے پوشیدہ رکھا جائے، مسئلے کے طور پر ایسے بیان ہوتا ہے، عام طور پر ہم ستر کہہ دیتے ہیں اس کو. تو عورت کا لفظ ہی بتا رہا ہے پوشیدہ رکھے جانے والی شے. تو یہ خاتون عورت ہونے کے ناطے اس کو پوشیدہ رکھا گیا،
قرآن پاک پڑھ جائیے، آخری 10 پاروں میں جنت کا ذکر آتا ہے بار بار، جنتی نعمتوں کا ذکر آتا ہے، جنتی عورتوں کا ذکر آتا ہے، جنتی عورتوں کے حسن کو بھی قرآن بیان کرتا ہے، مگر ان کی سیرت کو بھی اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے، ان کی نگاہوں کے نیچے رہنے کو اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے، ان کے خیموں میں رہنے کو بیان فرماتا ہے، حور مقصورات فی الخیام، قرآن پاک میں ہے نا، چھوڑ دیں عقل پرستوں کو جن کی باتیں آپ کے ہمارے علم میں، اللہ کے کلام سے پوچھیں، حور مقصورات فی الخیام، وہ حوریں کدھر ہوں گی؟ مقصورات، محدود ہوں گی کدھر؟ خیموں میں، البتہ یہ دنیا کے خیمے نہیں ہوں گے، بخاری شریف کی حدیث ہے، ایک ایک خیمہ 60 میل کا ہوگا، رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کیا امیجن کریں گے، ایک خیمہ، کئی ہوں گے، ایک خیمہ بخاری شریف کی حدیث ہے 60 میل کا ہوگا، کیا امیجن کریں گے، تبھی تو جنت جنت ہے، جنت میں بھی جا کے دنیا کی نعمتیں ملی تو جنت کہے گی جنت ہے بھائی، جنت تبھی جنت ہے، اللہ کے رسول فرماتے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، نہ کسی آنکھ نے کبھی دیکھا، نہ کسی کان نے کبھی سنا، نہ کسی کے دل میں اس کا خیال بھی کبھی آیا ہوگا۔ خیر، یہاں شرمگاہوں کی حفاظت، اس کے ذیل میں نکاح کا پاکیزہ بندن اور اس کا راستہ، اور اس نکاح کے نتیجے میں حضور فرماتے ہیں، نوجوانوں تم میں سے جو استطاعت رکھتا ہو نکاح کرے، یہ نگاہ کو نیچا رکھتا ہے، شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے۔ تو شرمگاہوں کی حفاظت کا اہم اور واحد ذریعہ اس معنی میں کہ وہ بندھن، وہ نکاح کا بندھن ہے، اور اس نکاح کے ذریعے خاندان وجود میں آتا ہے، اس کے ذریعے پاکیزہ رشتے وجود میں آتے ہیں، اس کے ذریعے عورت کو پروٹیکشن ملتی ہے، باپ کی پروٹیکشن ملتی ہے، بھائی کی پروٹیکشن ملتی ہے، شوہر کی پروٹیکشن ملتی ہے، اولاد جوان ہو گئی شوہر کے اندر بیٹوں کی پروٹیکشن ملتی ہے، نہیں تو چچا تایا دادا کی پروٹیکشن، باپ کی طرف سے مرد رشتہ داروں کی پروٹیکشن ملتی ہے، نہیں تو ماں کی طرف سے مرد رشتہ دار، نانا اور ماموں، ان کی پروٹیکشن ملتی ہے، اور نہیں تو پھر اقرب جو ہوں گے، جو قریب رشتہ دار، ان کی پروٹیکشن آئے گی۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، ایک لمحہ عورت پر زندگی میں معاش کی جد و جہد کا نہیں ڈالا گیا، اختیار دیا گیا ہے، اس کا وراثت میں بھی حصہ ہے، وہ ملکیت میں کوئی شے رکھ بھی سکتی ہے، کوئی حاجت ہو تو کما بھی سکتی ہے، مگر شرعی حدود کا لحاظ رکھتے ہوئے، حجاب اور پردے کے احکامات کا لحاظ رکھتے ہوئے، البتہ عورت پر یہ معاش کی ذمہ داری نہیں ڈالی گئی، اس کو گھر کی ملکہ بنایا گیا ہے، وہ نیپولین کہتا چلا گیا تو مجھے بہترین مائیں دو تو میں بہترین قوم دوں گا۔ آج ہمارے لبرلز کو، سیکولر مائنڈڈ لوگوں کو، اس بے خدا تہذیب کے پروردہ لوگوں کو نیپولین بھی سمجھ نہیں آ رہا، ان کو تو گورباچوف بھی سمجھ نہیں آ رہا، جس گورباچوف نے یو ایس ایس آر کا آخر پریزیڈنٹ تھا، کہ اب ہمیں ایک ایسی تحریک چلانی چاہیے کہ جس عورت کو ہم نے باہر لا کر کھڑا کر دیا کوٹ ان کوٹ، اس عورت کو اس کے اصل مقام گھر میں کیسے لے کر آئیں۔ ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورہ احزاب کی آیت نمبر 35 کا، سورہ احزاب کی آیت 33 کا پہلا حصہ، وقرن فی بیوتکن، اپنے گھروں میں قرار پکڑو، یہ سورہ احزاب کی آیت 33، اور گورباچوف کے الفاظ سن لیجیے، سمجھ آ گئی دنیا، ظاہری طور پر جب وہ کولڈ وار کا معاملہ چلتا تھا، سمجھ آئی دنیا کے چلانے والوں کو۔ ابھی پیوٹن کا کلپ آیا ہے کچھ دن پہلے، ظاہری بات رشین میں سے تقریر کی ہوگی، اس نے جو تقریر، اس کا انگلش ٹرانسلیشن آیا، اور بہت بڑے ہال کے اندر ویل ڈسپلن آڈینس بیٹھی ہے، گورنمنٹ کے آفیشلز بھی نظر آ رہے تھے، اور تمام مذاہب کے نمائندے بھی نظر آ رہے تھے، اور اس نے کہا اس مغربی تہذیب نے ہمارے فیملی فیبرک کو برباد کر دیا ہے، ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں کو خراب کر دیا ہے، اور ہمارے گھر کے اندر داخل ہو کر اس کو تباہ کر ڈالا ہے، ہمیں کچھ کرنا پڑے گا۔ ان کو سمجھ آ رہی، ہیلری کلنٹن کے بڑے آرٹیکلز معروف ہوئے، تہذیب جو تباہی کے دہانے پر کھڑی، اس اعتبار سے، اسی لیے بل کلنٹن نے پھر کہا تھا کہ ان قریب ہماری قوم کی عظیم اکثریت ان بچوں پر مشتمل ہوگی، دوز ہو آر بورن آؤٹ آف ویڈ لاک، جو نکاح کے بندھن کے بغیر پیدا ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آ کر بش نے کہا تھا، جس کی اپنی دو بیٹیوں کے پبلکلی مسائل سامنے آئے تھے، اس نے کہا تھا خدا کے واسطے شادیاں کرو، گھر بساؤ، گھر بچاؤ۔ اور اس کے بعد بارک حسین اوباما 13 فروری 2015 لائف اس کا ٹیلی کاسٹ تھا، اور اسٹیٹ آف دا یونین ایڈریس میں بارک حسین اوباما نے کہا خدا کے واسطے شادی کرو اور گھر بناؤ، گھر بچاؤ۔ گھر بیسک یونٹ ہے معاشرے کا، گھر مضبوط ہوں گے معاشرہ مضبوط ہوگا، اور ایک مضبوط معاشرہ، ایک مضبوط امریکہ کی ضرورت۔ ان کو سمجھ آ رہی ہے، اللہ کرے ہمارے ہاں 1-8% بھی نہیں ہے جو باہر کے پروردہ ہیں، کئی ایک، اور یہ 1-8% میں سے کچھ اس
قوم کی نمائندگی نہیں کر رہے ہیں, لیکن بہرحال آنکھیں کھلنی چاہیے. آپ اور میں وحی کے ماننے والے ہیں, یا تو بن جائیں, کوئی بننا چاہے تو بنے کافر, اور جائے وہ نیو ڈیڈ لائنز میں انہوں نے شروع کر رکھی ہیں, جاؤ برہنا ہو کر ایئر لائن کے لیے سفر کرو, جو کرنا ہے کرو, مگر مسلمان ہو اور مسلمانوں کا معاشرہ ہے اور وہاں اسلام کی واضح تعلیمات کو چیلنج کرنے کی بات کی جائے تو ایمان والوں کو کچھ تو ہونا چاہیے. بار اللہ حفاظت فرمائے, یہ ایمان والوں کا طرز عمل. والحافظین فروجہم, اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد, والحافظات, اور حفاظت کرنے والی عورتیں. اس ہمارے معاشرے میں ہماری وہ بہنیں بیٹیاں جو اس وقت پردے میں جمعے کا خطاب سن رہی ہیں نماز میں, یہ بہت بڑا مجاہدہ ان کا. اس دور میں حجاب کا اہتمام کرنا شریعت کا حکم ہے, تفصیلی احکامات ہیں, تفصیل کا بیان کرنے کا موقع نہیں. شرعی پردہ قرآن و حدیث کی روشنی میں بانی تنظیم اسلامی استاد محترم ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خطابات بھی موجود ہیں, اور ہمارے ہاں بک شاپ پہ ہمارے ہاں وہ آپ کو تحریری شکل میں بھی مل جائے گا. چہرے کا پردہ ہم قائل ہیں, گو کہ بعض علماء امت کی رائے دوسری بھی ہے, مگر وہ بھی چہرے کے حوالے سے بات کرتے ہیں, باقی سارے جسم کو وہ بھی ڈھانپنے کی بات کرتے ہیں. اتنا تو مان لو سارے, اگر دین کو ماننے کی بات ہے, کوئی اسلام کا انکار کرے تو بحث مختلف ہے, اسلام کا اقرار ہے تو پھر یہ ماننا پڑے گا جو اسلام کی تعلیمات ہیں. بہرحال تو چہرے کا پردہ ہمارے استاد نجی نوید احمد صاحب کا مرتب شدہ ایک پورا کمپائلیشن ہے, جس سے اچھے علماء دین, عالم عرب کے علماء اور دیگر بزرگان دین اور بڑے اہم آرٹیکلز آپ کو انشاءاللہ ملیں گے. کچھ اعتراضات جو پردے کے حوالے سے چلتے ہیں ان کا جواب بھی وہاں پر آپ کو مل جائے گا. اس دور میں آج ہماری بہن اور بیٹی جو فاطمۃ الزہرا کی چادر کی کا لحاظ رکھتی ہیں, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لباس کا لحاظ رکھتی ہے, وہ بہت بڑا مجاہدہ کر رہی ہے. اور ہماری اس قوم کی وہ بہنیں بیٹیاں جن کو اس طرح توجہ نہیں ہو رہی, خدا را غور کریں, خدا را غور کریں. تم محمد مصطفیٰ کی بیٹیاں ہو, تمہاری روحانی نسبت ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, ذرا اس نسبت سے ان کو بھی سوچنا چاہیے اور امت کے مردوں کو بھی سوچنا چاہیے. کیا ہمارے گھروں کے اندر یہ نقشہ ہے؟ اما عائشہ کا لباس, بی بی فاطمۃ الزہرا کی حیا, یہ نقشہ ہمارے گھروں میں ہے؟ ہماری اپنا نگاہوں کا حفاظت کرنا مردوں کے لیے بھی ضروری, عورت کے لیے بھی ضروری. نکاح کا پاکیزہ بندھن عطا کیا گیا, زنا کے تمام راستوں پر جو ہے وہ پابندی لگائی گئی, عورت کو مستور رکھنا ہے, عورت کو پردے میں رکھنا ہے. باہر نکلے, پردے کا لحاظ رکھے, حجاب کا لحاظ رکھے, اپنا ضرورت کا کام پورا کرے, لا حرج, کوئی حرج کی بات نہیں. مگر مغرب سے کچھ مستعار لے کر اور دجالی تہذیب سے کچھ بورو کر کے اگر کچھ کرنے کی کوششیں ہو رہی تو وہاں کے لوگ پریشان ہو گئے. باقاعدہ انگلینڈ میں تو مسائل پیدا ہو گئے کہ عورتوں کو اتنا آزاد کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ مرد بچارے ٹینشن میں آ گئے, اب مردوں کو اپنے حقوق کے لیے میدان میں آنا پڑ جائے گا, اتنا اوور ایمفیسائز کر دیا گیا. ظاہری بات ہے عقل پر چلیں گے اور فطرت کے تقاضوں کو فراموش کریں گے اور وحی کی تعلیم کو فراموش کریں گے, در بدر کی ٹھوکریں کھائیں گے, اس کے سوا کچھ بھی نہیں. آگے فرمائے آخری اور دسویں بات, والذاکرین اللہ کثیرا, اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے مرد, والذاکرات, اور ذکر کرنے والی عورتیں. اس میں بھی ایک نقطہ بعض احلیل نے بیان فرمایا, مردوں سے تو کثرت کا تقاضا ہے, عورتیں کم پر بھی ان کو جنت مل جائے گی انشاءاللہ تعالی. کیسے بھلا؟ اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیث ہے, جس عورت سے اس کا شوہر راضی ہو, عورت اپنے شوہر کی فرما بردار تابع دار ہے, ہوم میکر ہے نا, ہوم کو برباد کرنے والی نہیں, میکر ہے, ہوم بنانے والی, گھر بنانے والی. جس عورت سے اس کا شوہر راضی ہو جائے, اللہ اس عورت کو, اس بیوی کو یہ اختیار دے گا کل کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے. ہمارے محدود علم میں کوئی ایسی حدیث مردوں کے بارے میں نہیں ہے, انہیں محنت زیادہ کرنی, عورت کے لیے زندگی آسان. سبحان اللہ, مرد کتابیں رکھا گیا ہے, الرجال قوامون علی النساء, اللہ کا کلام کہتا ہے. کوئی مولوی کی بات کہے کہ اس کو ٹھکرا رہا ہے, معاذ اللہ, وہ قرآن کی بات کو ٹھکرا رہا ہے. کوئی ان باتوں کا انکار کر رہا ہے تو وہ قرآن کا انکار کر رہا ہے, اللہ کا انکار کر رہا ہے. ان باتوں کو لے کر اسلام کے ماننے والوں پر انگلیاں اٹھا رہا ہے, وہ اسلام کا انکار کر رہا ہے, اپنے ایمان کی خیر منائے. الرجال قوامون علی النساء, سورہ نساء کی آیت 34 ہے, مردوں کو قوام بنایا گیا عورت پر, تابع رکھا گیا عورت کے. لیکن اگر وہ بیوی اپنے اس رول کو پوری طرح ادا کرتی ہے ایک بیوی ہونے کے ناطے, تو اللہ کا دین, کے اللہ کے رسول فرماتے جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے. ماں کا رول کتنا بڑا اہم ہے, ہم نے تو عورت کو باہر نکالنے کی باتیں کر ڈالی تو بچے کھا جائیں گے, وہ گوگل کے پاس جائیں گے, پھر وہ سوشل میڈیا والی باتیں کریں گے, معاذ اللہ. لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں, پوچھا گیا رسول اللہ میرے حسن سلوک کا سب سے بڑھ کر مستحق کون, تمہاری ماں, پھر تمہاری ماں, پھر تمہاری ماں, پھر کون,
باپ اتھارٹی میں مرد کو اوپر رکھا, حسن سلوک میں ماں کے رول میں عورت کو اوپر رکھا. سبحان اللہ. تین بیٹیوں کی پرورش کرے, دو بیٹیوں کی پرورش کرے اور ان کے پیدا ہونے پر منہ نہ بنائے اور لڑکوں کو ان پر ترجیح نہ دے اور ان کی ذمہ داری پوری کرے. رسول اللہ فرماتے ہیں ایسے شخص کو میں اور وہ جنت میں ساتھ ہوں گے, اور رسول اللہ علیہ السلام نے اپنا مبارک ہاتھ اس کی دو مبارک انگلیاں ملا کر بتایا کہ ایسے میرے ساتھ ہوں گے. حضور فرما رہے ہیں عورت کی تکریم, اگر اجازت ہوتی ترجیح دینے کی تو میں بیٹیوں کو ترجیح دیتا بیٹوں پر, مگر اجازت نہیں. یہاں مساوات برابر کا معاملہ, اگر اجازت ہوتی میں بیٹیوں کو ترجیح دیتا. اور ہم نے دو بیٹیوں کی حدیثیں تو سنی ہیں, بہنوں کی بھی سن لیں. احادیث میں ذکر ہے تین بہنوں کی کفالت کرنے والا, تین خالاؤں کی کفالت کرنے والا, تین پھپھیوں کی کفالت کرنے والا. حضور فرماتے ہیں میں اور وہ جنت میں ساتھ ہوں. کیا تکریم ہے. باقی اور بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں, اور جو ظلم ہوتا ہے ہم کنڈیم کرتے ہیں. اگر عورتوں اور بیٹیوں کو, بیویوں کو, بیوہ عورت کو اگر وراثت میں حصہ نہیں دیتے, یہ حرام کام ہے. ہم نے بار بار اس پر بات کی ہے. ورنی اور کاروکاری کے رسموں کے نتیجے میں یہ وڈیرے جاگیردار عورتوں پر ظلم و ستم کرتے ہیں, ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. تین طلاقوں کا مسئلہ معروف ہے, وہ آ رہا ہم سب کے علم میں, لیکن سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب تین طلاقوں کو نافذ کروایا تو کوڑے بھی لگواتے تھے. ہم نے کہا تھا جنرل مشرف کے دور میں, اور تمام علماء نے کہا تھا کہ سزا دو ان لوگوں کو جو تین طلاق ایک وقت میں دے کر گھرانوں کو برباد کرتے ہیں. کوئی قانون سازی اس پر نہیں ہوئی. سزا دو ان لوگوں کو جو وراثت میں حصہ نہیں دیتے, سزا دو ان لوگوں کو جو ونی کاروکارو کی رسموں کے عنوان سے عورتوں پر ظلم و ستم کرتے ہیں. یہاں کوئی ظلم و ستم عورتوں پر ہو رہا ہے تو ہمیں کنڈیم کرنا چاہیے اس کو. اور مردوں کو بھی کہا گیا اتقوا اللہ فی نسائکم, اپنی بیویوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا. تو مردوں نے اللہ کو جواب دینا ہے, یہ ہم بیان کریں گے. لیکن عورت کو آزادی کے نام پر کھلواڑ بنایا جائے, اشتہاری کھلونا بنایا جائے, اس کو اٹھا کر بل بورڈ پہ تھوپ دیا جائے, اور اس کو آزادی کے نام پر جو ہے وہ اسلام کے خلاف استعمال کیا جائے, اس کو بھی اتنا ہی ہم کنڈیم کریں گے اور کرنا چاہیے جتنا کہ اگر عورت کا حق مارا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کو بھی کنڈیم کرنا چاہیے. آخر میں فرمایا والذاکرین اللہ کثیر والذاکرات, اور کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں. اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے دین کی تعلیمات پر ہمیں مزید یقین اور عمل کی توفیق دے. اور یہ 10 صفات آج ہم نے سمجھی کچھ درجے میں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.